پیغام ٹی وی کے منفرد اسلوب اور مستند معلومات پر مبنی بشمار دینی و تعلیمی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے اور ہماری نئی ویڈیوز سے اپڈیٹ رہنے کے لیے لبیک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک لبیک. حالت احرام میں ممنوع کام. عمرہ کے لیے لبیک عمرہ، یا حج کے لیے لبیک حج، یا حج اور عمرہ دونوں کے لیے لبیک عمرۃ وحج کے الفاظ کہتے ہی آپ پر کچھ پابندیاں عائد ہو جاتی ہیں اور کچھ چیزیں ممنوع ہو جاتی ہیں، مثلاً بال کاٹنا یا ناخن تراشنا. ہاں، اگر بال خود گر جائے یا غلطی سے کاٹ لے یا مسئلے کا پتہ نہ ہو تو کوئی حرج نہیں. احرام کے کپڑوں یا جسم کو خوشبو لگانا، اگر احرام سے قبل لگائی ہوئی خوشبو کے کچھ اثرات باقی ہوں تو کوئی حرج نہیں. محرم یعنی احرام باندھنے والے کے لیے جائز نہیں کہ وہ خشکی کا شکار کرے یا اس میں تعاون کرے یا اس کو بھگائے. محرم اور غیر محرم کے لیے جائز نہیں کہ حدود حرم میں خود رو درخت یا جڑی بوٹیاں کاٹے. محرم کسی کی گری ہوئی کوئی بھی چیز نہیں اٹھا سکتا سوائے اس شخص کے جو گمشدہ چیز کو اس کے مالک تک پہنچا سکتا ہو. محرم اپنا یا کسی اور کا نکاح بھی نہیں کر سکتا. حالت احرام میں ازواجی تعلقات بھی قائم نہ کرے اور کوئی اور معاملہ بھی نہ کرے. حالت احرام میں عورت دستانے اور نقاب نہیں پہن سکتی. مردوں سے اختلاط کی صورت میں دوپٹے وغیرہ سے چہرہ ڈھانپ سکتی ہے. محرم سر نہیں ڈھانپ سکتا، بوقت ضرورت چھتری استعمال کر سکتا ہے، بس کی چھت کے نیچے بیٹھ سکتا ہے، اپنا سامان سر پہ اٹھا سکتا ہے، اور اگر بھول کر سر ڈھانپ لے تو یاد آنے پر فوراً سر سے کپڑا اتار دے. مرد حضرات سلا ہوا کپڑا پورے جسم پر یا جسم کے کسی حصے پر نہیں پہن سکتے، مثلاً ٹوپی، شلوار، رومال، بند جوتے، موزے وغیرہ. اگر باندھنے کے لیے چادر نہ ہو تو شلوار پہن سکتا ہے، جوتا نہ ہو تو موزے پہن سکتا ہے. محرم عام جوتا، انگوٹھی، اینک اور کلائی والی گھڑی پہن سکتا ہے، اور ہیڈ فون اور اشیاء کی حفاظت کے لیے بیلٹ وغیرہ استعمال کر سکتا ہے. احرام کے کپڑوں کو تبدیل کیا جا سکتا ہے اور دھویا بھی جا سکتا ہے. سر دھونا اور نہانا جائز ہے. اگر از خود بال گر جائیں تو کوئی حرج نہیں. اسی طرح زخم لگنے سے کوئی کفارہ وغیرہ نہیں. احرام باندھنے کی خاص نماز نہیں جیسا کہ کچھ لوگ پڑھتے ہیں. حج کرنے والے کو دین کے تمام فرائض کا خصوصی اہتمام کرنا چاہیے، مثلاً با جماعت نماز ادا کرنا وغیرہ، اور معاصی و گناہ کے کاموں سے اجتناب کرنا چاہیے. طواف عمرہ. محرم کے لیے مکہ پہنچنے کے بعد مستحب ہے کہ وہ غسل کرے اور مسجد حرام میں داخل ہوتے وقت دایاں پاؤں پہلے رکھے اور یہ دعا پڑھے:
اللهم افتح لي ابواب رحمتك. تمام مساجد میں داخل ہوتے وقت یہی دعا پڑھنی چاہیے. پھر محرم کعبہ بیت اللہ کی طرف متوجہ ہو اور طواف شروع کرے. اس طواف میں استباح کرنا سنت ہے، یعنی دایاں کندھا ننگا اور بایاں ڈھکا ہو. حجر اسود سے شروع ہو کر 7 چکر پورے کیے جائیں. ہر چکر میں حجر اسود کو بوسہ دینا مسنون ہے، لیکن اس دوران مار کٹائی دھکم پیل نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ اس مقام پر مسلمانوں کو تکلیف دینا بڑا گناہ ہے. اگر بوسہ دینا ممکن نہ ہو تو اللہ اکبر کہتے ہوئے دائیں ہاتھ سے صرف اشارہ کرتے. طواف کے دوران ذکر اذکار، دعائیں، استغفار اور قرآن کی تلاوت کرنی چاہیے، لیکن ہر چکر کی الگ دعا اور آواز بلند کرنا جائز نہیں، کیونکہ اس سے دوسرے طواف کرنے والوں کو پریشانی ہو سکتی ہے. رکن یمانی کے پاس سے گزریں تو اس کو اگر آسانی سے چھوا جا سکے تو ٹھیک ہے، لیکن اس کو بوسہ دینا یا اس سے چمٹنا درست نہیں، بلکہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت ہے. اور اگر چھونا ممکن نہ ہو تو بغیر اشارہ کیے گزر جائے. رکن یمانی اور حجر اسود کے درمیان یہ دعا پڑھنا سنت ہے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اسی طرح حج اور عمرہ کرنے والا طواف کے 7 چکر پورے کرے. ابتدا بھی حجر اسود سے ہو اور حجر اسود پر ہی 7 چکر ختم ہو. اس طواف میں رمل مسنون ہے، یعنی طواف قدوم کے پہلے 3 چکروں میں پہلوانوں کی طرح اکڑ اکڑ کر چلنا. طواف کی غلطیاں. بیت اللہ کے گرد طواف کے دوران کچھ لوگوں سے غلطیاں سرزد ہو جاتی. مثلا دوران طواف حتیم میں حاجی داخل ہو جاتے ہیں، اس مقصد سے کہ یہ طواف کا حصہ ہے. حالانکہ طواف کے دوران حتیم میں داخل ہونے سے طواف باطل ہو جاتا ہے، کیونکہ ایسا کرنے سے چکر کعبہ کے کچھ حصے کا ہوتا ہے، مکمل کا نہیں. اسی طرح کعبہ کے چاروں کونوں کو چھونا بھی غلطی ہے، بلکہ کچھ تو غلاف کعبہ کو، کعبہ کے دروازے کو اور مقام ابراہیم کو بھی چومتے ہیں، حالانکہ ایسا کرنا بالکل درست نہیں اور یہ ایک بدعت ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا نہیں کیا. دوران طواف آوازوں کو بلند کرنا بھی غلطی ہے، کیونکہ اس سے دوسرے مسلمانوں کو تکلیف پہنچتی ہے. حجر اسود اور مقام ابراہیم پر عورتیں مردوں سے دھکم پیل نہ کریں. طواف مکمل کرنے کے بعد دایاں کندھا ڈھانپ لیا جائے اور مقام ابراہیم کے پیچھے 2 رکعت نماز ادا کرنا سنت موکدہ ہے. اگر یہاں نماز ادا کرنا ممکن نہ ہو تو جہاں چاہے حرم میں ادا کر لی جائے. پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد قل یا ایھا الکافرون پڑھے، اور دوسری رکعت میں فاتحہ کے بعد قل ھو اللہ احد پڑھے. اگر کوئی دوسری سورت بھی پڑھ لی جائے تو کوئی حرج نہیں.
عمرہ کی سعی۔ طواف کرنے کے بعد حج یا عمرہ کرنے والا سعی کے سات چکر لگانے کے لیے صفا پر جائے۔ صفا پہاڑی پر چڑھتے ہوئے یہ آیت تلاوت کریں۔ ان الصفا والمروة من شعائر اللہ فمن حج البيت او اعتمر فلا جناح عليه ان يطوف بهما ومن تطوع خيرا فان الله شاكر عليم۔ صفا پر چڑھ کر کعبہ کی طرف متوجہ ہو کر حاجی تین مرتبہ اللہ اکبر کہے اور ہاتھ اٹھا کر یہ دعا پڑھے۔ لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وحزم الأحزاب وحده۔ اس دعا کو تین مرتبہ دہرائے، پھر جو چاہے دعائیں کرے، اور اگر اسی دعا پر اکتفا کر لے تو بھی کوئی حرج نہیں۔ ہاتھ صرف دعا کے وقت بلند کرنے چاہیے، تکبیر کے وقت نہیں۔ حج یا عمرہ کرنے والے اکثر یہ غلطی کرتے ہیں۔ پھر آرام سے چلتے ہوئے صفا سے اترے اور مروہ کی طرف جائے۔ اس دوران جو دعائیں یاد ہوں وہ کرے۔ دو سبز نشانات کے درمیان صرف مردوں کو ذرا تیزی سے چلنا چاہیے، پھر آہستہ چلتے ہوئے مروہ پر چڑھے اور مروہ پر کھڑے ہو کر کعبہ کی طرف متوجہ ہو کر صفا پر پڑھی جانے والی دعائیں دہرائے، پھر مروہ سے واپس پلٹے اور دو سبز نشانات کے درمیان ذرا تیز چلے۔ اس طرح سات چکر مکمل کرے، جبکہ صفا سے مروہ تک ایک چکر اور مروہ سے صفا تک دوسرا چکر شمار ہوگا۔ اگر سعی پیدل چل کر شروع کی لیکن کچھ چکر لگانے کے بعد بیماری یا تھکاوٹ یا کسی وجہ سے سعی مکمل کرنا مشکل ہو تو ویل چیئر استعمال کر لینے میں کوئی حرج نہیں۔ نفاس اور ماہواری میں مبتلا عورتیں سعی تو کر سکتی ہیں، لیکن طواف کرنا جائز نہیں، کیونکہ سعی والی جگہ مسجد حرام کا حصہ نہیں۔ سعی کے دوران ایک بہت بڑی غلطی خواتین یہ کرتی ہیں کہ وہ دو سبز نشانات کے درمیان دوڑنا شروع ہو جاتی ہیں۔ ایسا عورتوں کے لیے نہیں، مردوں کے لیے ہے۔ سعی مکمل کرنے کے بعد حج تمتع کرنے والا پورا سر منڈوا دے گا۔ سر کے کچھ حصے کے بال کٹوانا یا منڈوانا جائز نہیں۔ عورت انگلی کی ایک پور کے برابر بال کٹوائے گی۔ اب عمرہ مکمل ہو چکا اور اس کے ساتھ ہی احرام باندھنے کے بعد حرام ہونے والی ہر چیز حلال ہو گئی۔ تلبیہ کا طریقہ اور وقت۔ محرم کو تلبیہ کے وقت کثرت سے تلبیہ پڑھنا چاہیے۔ یہ وقت عمرہ کرنے والے کے لیے احرام باندھنے سے طواف شروع کرنے تک ہے۔ حج کرنے والے کے لیے 8 ذوالحج کو احرام باندھنے سے 10 ذوالحج کو جمرہ کی رمی کرنے تک ہے۔ تلبیہ یہ ہے: لبیک اللہم لبیک، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة
لك والملك لا شريك لك لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك